Assalamu alaikum class metric student, how are you all? Hope you all are fine. Today we are going to start our subject Islamiyat. First of all, I will give you the introduction of the book. Come on the index. Our Islamiyat book is based on the three portions. Our first portion is based on three surahs. First surah is Surah Anfal, second one is Surah Ahzab, and third one is Surah Mumtahina. Our next portion is based on the ahadith. We have 20 ahadith in this portion. Our third portion is Mawzuati Mutalla. This portion is based on different topics. Now come to our first topic. Our first topic is सूरह इनफाल। जब भी कोई सूरत नाजिल की जाती है तो उस सूरत का एक पस मंज़र होता है। किसी रीज़न से अल्लाह ताला ने ये सारा कुरान पाक, क्योंकि ये हमारे लिए हिदायत का ज़रिया अल्लाह ताला ने नाजिल किया। तो सूरह इनफाल का पस मंज़र ये था कि मुसलमान और कुफ़ार के दरमियान एक जंग हुई थी जिसे ग़ज़वा बदर कहा जाता है, जिसमें 313 मुजाहिदीन ने हिस्सा लिया था और 1000 कुफ़ार का लश्कर था। तो अल्लाह ताला ने इस जंग में मुसलमानों को फ़तह याब किया था। अब फ़तह हासिल होने के बाद जो पहला मामला आया वो था माल गनीमत की तकसीम का। जब कुफ़ार जो है वो मैदान छोड़कर भाग गए तो सबसे पहले जो जितना भी मालो दौलत हाथ लगा तो उसकी तकसीम का मामला था। तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल की। अब हम इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला चैप्टर है दरसुल अव्वल अलिफ सूरह इनफाल आयत नंबर 1 से 10। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। नहायत रहम वाला है। यस अलूनका अनिल अनफाल कुलिल अनफालु लिल्लाहि वर रसूली फत्तकुल्लाह व अस्लिहु ज़ाता बैनकुम व अतिउल्लाह व रसूलहु इन कुंतुम मुमिनीन। ए मोहम्मद, मुजाहिद लोग तुमसे माल गनीमत के बारे में दरियाफ़्त करते हैं कि क्या हुक्म है, तो कह दो माल गनीमत खुदा और उसके रसूल का माल है, तो खुदा से डरो और आपस में सुलह रखो, और अगर ईमान रखते हो तो खुदा और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। माल गनीमत के बारे में जो आयत नाज़िल है उससे साफ साफ ये ज़ाहिर है कि माल गनीमत पर सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल का हक़ है और किसी का हक़ नहीं है। अल्लाह और उसके रसूल की मर्ज़ी कि वो इस माल को जिस भी तरह तकसीम करे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि खुदा से डरो और अगर ईमान रखते हो तो आपस में सुलह रखो और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और अल्लाह के दिए हुए हुक्म पर चलो। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरुल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून अल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। मोमिन तो वो हैं कि जब खुदा का ज़िक्र किया जाता है तो इनके दिल डर जाते हैं। जब इनकी इसकी आयत पढ़कर सुनाई जाती हैं तो इनका ईमान और बढ़ जाता है। वो अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं और जो माल हमने इनको दिया है इसे नेक कामों में खर्च करते हैं। इसकी अगली आयत में अल्लाह ताला ने जितने भी मोमिन और मोमिनात हैं उनकी सिफ़ात बयान की है। उनकी सिफ़ात क्या है कि जब अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है तो उनके दिल, यानी अल्लाह की आयत पढ़ के सुनाई जाती है तो उनके दिल डर जाते हैं, उनका ईमान बढ़ जाता है। वो अल्लाह ताला पर भरोसा रखते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं और जितना भी माल अल्लाह ताला ने उन्हें दिया है उसे अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़न लहुम दरजातुन इंदा रब्बिहिम व मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम। यही सच्चे मोमिन हैं और इनके लिए अपने परवरदिगार के यहाँ बड़े बड़े दर्जे और बख्शिश और इज़्ज़त की रोज़ी है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो मोमिन और मोमिना जिनमें ये सिफ़ात पाई जाती हैं तो वही सिर्फ सच्चे मोमिन हैं और उनके लिए अपने परवरदिगार के यहाँ बड़े बड़े दर्जे, बख्शिश और इज़्ज़त की रोज़ी है। कमा अखरजक रब्बुक मिन बैतिक बिलहक़्क़ि व इन्न फ़रीक़म मिनल मुमिनीना लकारिहून युजादिलूनक फ़िल हक़्क़ि बअदमा तबय्यन कअन्नमा युसाक़ूना इलल मौति व हुम युनज़रून। इन लोगों को अपने घरों से इसी तरह निकलना चाहिए था जिस तरह तुम्हारे घर परवरदिगार ने तुमको तदबीर के साथ निकाला। इस वक्त मोमिनों की एक जमात नाखुश थी। वो लोग हक बात और इसके ज़ाहिर होते ही पीछे तुमसे झगड़ने लगे, गोया मौत की तरफ धकेले जाते हैं, उसे देख रहे हैं। इन आयत में अल्लाह ताला उन मुसलमानों के बारे में फरमा रहे हैं कि जो उस वक्त जंग के टाइम पर अपने घर से निकलने में सुस्ती और काहली दिखा रहे थे और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात पर लड़ रहे थे कि जंग की तरफ यानी मौत की तरफ धकेले। उनको यही था कि जंग में शिरकत करेंगे तो ज़ाहिर मौत का डर था, तो मौत की तरफ धकेले जाने से डर रहे थे। वइज़ यईदुकुमुल्लाहु इहदा त्वाइफ़तैनि अन्नहा लकुम व तवुद्दू अन्ना गैरा ज़ाति शौक़ति तकूनु लकुम वयुरिदुल्लाहु अन युहिक़्क़ल हक़्क़ बिकलिमातिही व यक़्तअ दाबिरल काफ़िरीन।
اور اس وقت کو یاد کرو جب خدا تم سے وعدہ کرتا تھا کہ ابو سفیان اور ابو جہل 2 گروہ ہیں، تو ان میں سے ایک تمہارا مسخر ہو جائے گا، اور تم چاہتے تھے کہ جو قافلہ بے شان و شوکت یعنی بے ہتھیار ہے وہ تمہارے ہاتھ آ جائے، اور خدا چاہتا تھا کہ اپنے فرمان سے حق کو قائم رکھے اور کافروں کی جڑ کاٹ کر پھینک دے۔ اس جنگ کے پس منظر میں ایک یہ بات بھی تھی کہ مسلمان جو ہیں وہ جس جنگ کی تیاری کر رہے تھے وہ اصل میں ابو سفیان کا گروہ تھا۔ ابو سفیان کا گروہ کیا تھا؟ ابو سفیان کا گروہ وہ لوگ تھے جو مکہ سے شام تجارت کے لیے گئے تھے، اور تجارت کرنے کے بعد بہت سا مال و دولت لے کر واپس مکہ جا رہے تھے۔ تو مسلمانوں کو اس قافلے کی اطلاع ملی۔ مسلمانوں نے جو ہے یہ اس وقت کا رواج تھا کہ جب بھی اس طرح کا کوئی قافلہ جو اس کی اس ملک کی حدود سے گزرتا تھا تو اسے لوٹ لیا جاتا تھا، یعنی مال و دولت حاصل کرنے کے لیے اسے لوٹا جاتا تھا اور اپنی دھاک بٹھائی جاتی تھی۔ تو لیکن اللہ تعالیٰ نے جب ابو سفیان کو یہ چیز پتہ چلی کہ مسلمان جو ہیں وہ جنگ کی تیاری کر رہے ہیں اور اس قافلے کو لوٹنے والے ہیں، تو ابو سفیان نے یہ اطلاع ابو جہل تک مکے میں پہنچائی۔ اب ابو جہل نے 1000 کا لشکر تیار کیا۔ مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی؟ 313، لیکن ابو جہل 1000 کے لشکر کے ساتھ پوری آب و تاب سے مسلمانوں پر حملہ کرنے کے لیے مدینے کی طرف چل پڑا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس جنگ میں یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ چاہتا تو مسلمانوں کا جو ہے وہ سامنا ابو جہل سے ہوتا ہی نہیں، ابو سفیان کے گروہ سے ہوتا اور وہ لڑ کر واپس آتے، لیکن اللہ تعالیٰ کا نہیں، اللہ تعالیٰ چاہتا تھا کہ تمہارا سامنا ابو جہل کے گروہ سے ہو، تاکہ اللہ تعالیٰ اپنے فرمان سے سچ کو قائم کر دے، حق کو قائم کر دے، اور کافروں کو جڑ سے کاٹ کر پھینک دے اور ان کا غرور خاک میں ملا دے۔ لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ، تاکہ سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کر دے، گو مشرک ناخوش ہی ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ جنگ میں مسلمانوں کو فتح اس لیے دی کہ اللہ تعالیٰ سچ اور جھوٹ میں ہمیشہ کے لیے فرق قائم کر دیں، گو کہ مشرک ناخوش ہی ہوں۔ اسْتَغِيثُوا رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ إِنِّي مُمِدُّكُمْ بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُرْدِفِينَ وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَىٰ وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِندِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ اور جب تم اپنے پروردگار سے فریاد کرتے تھے تو اس نے تمہاری دعا قبول کر لی اور فرمایا تسلی رکھو، ہم 1000 فرشتوں سے جو ایک دوسرے کے پیچھے آتے جائیں گے تمہاری مدد کریں گے، اور اس مدد کو خدا نے محض بشارت بنایا تھا کہ تمہارے دل اس سے اطمینان حاصل کریں۔ تو مدد تو اللہ ہی کی طرف سے ہے، بے شک وہ غالب حکمت والا ہے۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ اس فریاد، اس دعا کا ذکر کر رہے ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے مانگی تھی کہ یا اللہ آج اس جنگ میں مسلمانوں کو فتح یاب کرنا، تاکہ قیامت تک تیرے نام لیوا موجود رہے۔ اگر یہ مسلمان آج یہاں پر نصب و نابود ہو گئے تو قیامت تک تیرا نام لینے والا، تیرا نام لیوا کوئی نہ ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ تم تسلی رکھو، ہم 1000 فرشتوں سے تمہاری مدد کریں گے جو ایک دوسرے کے پیچھے آتے جائیں گے۔ تو یہ مدد اللہ تعالیٰ نے اس مدد کی مسلمانوں کو خوشخبری دی تھی تاکہ ان کے دل اطمینان حاصل کریں، اور مدد تو صرف اللہ ہی کی طرف سے ہے، بے شک وہی غالب حکمت والا اور ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ Okay, class metric. Now come to the exercise. First you have to do these words meaning in your notebook. ورڈز میننگ کے بعد آپ نے آیات کا ترجمہ کرنا ہے۔ ہمارے پاس یہاں پر 3 آیات گیون ہیں، یہ ہماری جو چیپٹر ہے اسی میں سے تینوں آیات ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ جو امپورٹنٹ آیاتوں سے مارک کر دیا جاتا ہے ان کا ترجمہ لکھنا ہوتا ہے۔ یہ ترجمہ آپ کہاں سے لکھیں گے؟ یہ ترجمہ آپ تینوں کا چیپٹر میں سے ہی لکھیں گے۔ تو چیپٹر آپ سب سے پہلی آیت ہے فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنَكُمْ، دوسری آیت ہے وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن كُنتُم مُؤْمِنِینَ، تیسری آیت ہے وَإِذْ تُلِیَتْ عَلَیْہِمْ آیَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمَانًا۔ تو آپ آ جائیں اپنے اس والے پیج پر۔ ہماری فرسٹ آیت کا ترجمہ یہاں سے ہے فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنَكُمْ، تو خدا سے ڈرو اور آپس میں صلح رکھو۔ دوسری اس کے ساتھ ہی ہماری دوسری آیت کا ترجمہ اسٹارٹ ہوتا ہے، پھر ہم سیکنڈ آیت لکھیں گے، اس کا ترجمہ رکھیں گے وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن كُنتُم مُؤْمِنِینَ، اور اگر ایمان رکھتے ہو تو خدا اور اس کے رسول کے حکم پر چلو۔ تیسری آیت کے لیے آپ ذرا نیکسٹ لائن پر آ جائیں، اس میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہاں سے نظر آ رہا ہوگا وَإِذَا تُلِیَتْ عَلَیْہِمْ آیَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمَانًا، جب انہیں اس کی آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ یہ تینوں آیات آپ لکھیں گے، تینوں آیات کا ترجمہ لکھیں گے۔ اس کے بعد دوبارہ ایکسرسائز پر آ جائیں۔ ایکسرسائز میں ہماری تھرڈ اور لاسٹ چیز، یہ 2 کوسچن ہیں۔ اس سبق میں مومنوں کی کیا صفات بیان کی گئی ہیں، اور سیکنڈ کوسچن ہے 2 گروہوں سے کیا مراد ہے۔ یہ دونوں کوسچن میں نے آپ کو ڈیورنگ لیکچر جو ہے وہ ایکسپلین کر دیے ہیں، آپ نے ان کے شارٹ آنسرس لکھنے ہیں تقریباً ½ پیج کے۔ فار دا ہیلپ آپ جو ہے وہ نوٹس یا ریفرنس بک یوز کر سکتے ہیں۔